السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا وجاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الأصيب. والنخل باسقات لها تلو نزيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبله قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كلهم كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. تمام طرح کی تعریفیں، حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے. اس اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے میرے اور آپ کی زندگی میں رمضان المبارک جیسا بابرکت مہینہ نصیب فرمایا، اور اس مہینے کے اندر مجھے اور آپ کو عبادتیں کرنے کی اللہ نے توفیق عطا فرمائی. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ایسے موقع ہماری زندگیوں میں بار بار نصیب فرمائیں، اور رمضان کے مہینے میں جو بھی ہم نے عبادتیں کی ہیں اللہ العالمین ان عبادتوں کو قبولیت کا درجہ نصیب فرمائیں. یہ چھوٹی سی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام کا نزول ہو جیو میرے اور آپ کے آخری نبی آمینہ کے لال مدینہ کے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر.
اس نبی اقدس مقدس پر جس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کی فلاح و بہبود کے لیے ایسی تعلیمات دی ہیں کہ اگر یہ امت محمدیہ ان تعلیمات کے مطابق زندگی گزارے، ان احکامات کے مطابق زندگی گزارے، اللہ کی قسم ہے یہ امت کبھی عبادات کرنے سے تھک نہیں پائے گی، کیونکہ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مہینے میں کچھ نہ کچھ ایسی خاص عبادتوں کی رہنمائی کی ہے کہ جن عبادتوں کے کرنے کی وجہ سے ایک انسان اپنی زندگی کو اللہ کی بندگی میں لگا کر کامیاب بن سکتا ہے، اللہ رب العالمین کو خوش کر کے اس کی زندگی کامیاب زندگی بن سکتی ہے۔ کیونکہ رمضان کا مہینہ جو آیا تھا اس کا اصل مقصد آپ نے بھی جانا ہوگا کہ اس کا اصل مقصد اللہ رب العالمین کا ڈر، اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ دلوں کے اندر پیدا ہو جائے۔ اگر کسی کے اندر وہ تقویٰ نہ آ پایا، اگر کسی کے اندر وہ اللہ کا خوف پیدا نہ ہو سکا، اللہ کی قسم ہے اسے اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے کہ اے اللہ جو رمضان کے روزوں کا مقصد تھا وہ مقصد مجھے حاصل نہیں ہو سکا ہے۔ ایک انسان کو، ایک مسلمان کو اس بات کی طرف توجہ دینی چاہیے، جیسے کہ میں نے قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھی اور آج مجھے جو بات بھی کرنی ہے وہ یہی ہے کہ رمضان کے بعد کرنے کے کام کیا ہیں۔ ہم اور آپ اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ ایک مسلمان کا ایک روٹین یہ ہو گیا ہے کہ وہ چند مہینوں یا چند دنوں، چند ایام یا چند لمحات کا مہمان ہوتا ہے، اور جب اس کا دل چاہتا ہے تو وہ چند مہینے عبادات کر لیتا ہے یا ایک مہینے اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کر لیتا ہے، پھر اس کے بعد 11 مہینے وہ دنیا کمانے کے لیے، وہ دنیا حاصل کرنے کے لیے دنیا کی رنگینیوں میں پڑ کے مگن ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد مسجدیں خالی خالی نظر آتی ہیں، پھر مسلیان مساجد میں دکھتے نہیں ہیں۔ یہ ایسے اس لیے ہوتا ہے کہ مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ عبادات کے کچھ ہی دن ہیں، عبادات کے کچھ ہی ایام ہیں۔ یہ بالکل غلط ہے۔ ایک مسلمان کو، ایک ایماندار کو، ایک ایمان والے کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ ایک مسلمان کی زندگی کبھی عبادت سے خالی نہیں ہو سکتی ہے۔ کوئی دن اس کے لیے خاص نہیں، کوئی ایام اس کے لیے خاص نہیں، بلکہ پوری زندگی ہی اس کے اللہ کے لیے خاص ہے۔ پوری زندگی وہ اللہ کو راضی کرنے میں، مرتے دم تک عبادات کرنے میں لگانا اس کی ذمہ داری ہے۔ کیوں؟ کیونکہ قرآن کریم کہتا ہے وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، تم اپنے رب کی عبادت اس وقت تک کرو جب تک کہ تمہارے پاس یقین نہ آ جائے۔ یقین سے مراد، مفسرین نے یہ بات کہی کہ یقین سے مراد یہ ہے کہ انسان کے پاس ملک الموت کے آنے تک وہ انسان جو ہے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اللہ کی عبادت مرتے دم تک، آخری سانس تک بھی اللہ کی عبادت ہونی چاہیے۔ لیکن ایک مسلمان یہ سوچتا ہے کہ میں نے سال میں ایک مہینہ عبادت کر لیا، وہ میرے پورے سال کے لیے کافی ہے۔ یہ بالکل غلط نظریہ ہے، یہ ایسا نظریہ ہے جو ایک انسان کو اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرنے کے بعد، اللہ کی نعمتوں کو کھانے کے بعد، اللہ کی نعمتوں کو استعمال میں لانے کے بعد، یہ اللہ کی نافرمانی ہو جاتی ہے کہ ہم نے چند لمحات کے لیے اللہ کو یاد رکھا، پھر اس کے بعد ہم اللہ کو بھلا بیٹھے، پھر ہم نے یہ سوچا کہ ہم تو کامیاب ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ سورہ آلہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى، تحقیق کے کامیاب شخص وہی ہو سکتا ہے، دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر اصل کامیابی اسی کی ہے کہ قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى، کہ ایسا شخص جو اپنے آپ کے، اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہو، اپنے آپ کا محاسبہ کرتا ہو کہ میں نے اپنی زندگی کے اندر کون سی نیکیاں کی ہیں، کیا وہ نیکیاں قبولیت کو پہنچ گئی،
क्या उन नेकियों के अंदर जो कमी थी उस कमी को दूर करने के लिए मैंने कौन से ऐसे तरीके इस्तेमाल किए, मैंने ऐसे कौन से अमाल किए जिसकी वजह से वो अमाल, जिसकी वजह से वो नेकियां अल्लाह के दरबार में कबूल हो जाएं, अल्लाह के दरबार में वो काबिल कबूल करार दे दी जाए। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى। वही शख्स कामयाब हो सकता है, वही शख्स की जिंदगी दुनिया भी और आखिरत की जिंदगी वही शख्स की कामयाब हो सकती है जो शख्स इबादतें तो किया हो लेकिन उसके बाद वो मुहासबा करे, वो अपने आप का हिसाब ले, वो अपने आप को देखे कि मैंने जो इबादतें की क्या उन इबादतों की कबूलियत हुई है या नहीं हुई है, क्या मेरे अंदर तक्वा आया है या नहीं आया है। अपने आप से कुछ सवालात करें, अपने आप से पूछें क्या मैंने कुरान की तालीम जो मैंने हासिल की उस पर मैं अमल कर पा रहा हूं या नहीं कर पा रहा हूं, रमजान में जो मैंने इबादतें की क्या वो इबादतें कबूल हुई हैं या नहीं हुई हैं, या रमजान में जो मैं अमल करता था वो इन अय्याम में भी कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं। एक मुसलमान को अपना मुहासबा करना चाहिए। और दूसरी चीज मुहासबे के साथ साथ وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى के दूसरा काम ये करे कि वो अल्लाह को मरते दम तक याद रखें। وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ अपने रब का नाम अपनी जुबान पर जैसे वो रमजान में लगाया करता था, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द की जो तकबीरात बुलंद करता था, अल्लाह कहता है कि सिर्फ वो रमजान में या गैर रमजान रमजान में और बकरईद में नहीं बल्कि पूरे साल वो अल्लाह का जिक्र करने वाला बन जाए, उसकी जुबान अल्लाह के जिक्र में तर हो जाए, उठते बैठते बाजार में दुकानों में घरों बार में हमारी माँ और बहनों की जुबानों पर हमारे भाइयों की जुबानों पर अल्लाह का जिक्र होना चाहिए, अल्लाह की याद होनी चाहिए। फिर आगे अल्लाह ने फरमाया बल तुसिरून अलहयात दुनिया, ये चीजें तो इंसान करता है लेकिन उसके बावजूद अल्लाह कहता है बल तुसिरून अलहयात दुनिया, बल्कि तुम लोग दुनियावी जिंदगी को अहमियत देते हो, बल्कि तुम लोग दुनियावी जिंदगी को मुअसर बनाते हो, तुम दुनियावी जिंदगी को असल समझते हुए तुम अपने नमाजों से अपने अल्लाह से अपने कुरान से और रसूल की तालीमात से अपने दीनी शरीई उलूम से तुम अपने आप को दूर कर लेते हो। आज देख लें उम्मत मोहम्मदिया का कितना बड़ा तबका, आज जुमा का दिन है उसके बावजूद भी अभी तक मस्जिदों तक नहीं पहुंचे होंगे। वजह क्या? वजह यही है कि हमने लिमिट बना लिया, हमने ये सोचा कि हम चंद महीने या चंद घंटे अल्लाह की इबादत करने के लिए भेजे गए, जबकि अल्लाह क्या कहता है, अल्लाह कहता है 27वें पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया हमने सिर्फ चंद महीने इबादत के लिए नहीं भेजा, हमने सिर्फ चंद दिनों के लिए इबादत के लिए नहीं भेजा, बल्कि हमने वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने जिन और इंस को सिर्फ और सिर्फ पूरी जिंदगी इबादत करने के लिए भेजा, उसका पैदा करने का मकसद ही इबादत है। ऐसा नहीं कि सिर्फ रमजान में इबादत कर लिया फिर उसके बाद गैर रमजान में अल्लाह को भुला दिया, अल्लाह को ऐसे भुला दिया गोया कि वो अल्लाह को याद ही नहीं करता था। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि लोगों तुम्हें मरते दम तक मुझे याद करना है, तुम्हारी आखिरी सांस तक वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, यहां तक के मलकुल मौत आप तक पहुंच जाए, फरिश्ते रूह निकालने के लिए आ जाए उस वक्त तक तुम्हें मुझे याद करना है। क्यों? वल आखिरतु खैरुन व अबका, लोगों इस बात को समझो ये दुनियावी जिंदगी है, मुख्तसर सी जिंदगी है, इस दुनियावी जिंदगी की रंगीनियों में पढ़ के अपने आप को कभी बर्बाद ना करना, अपने आप को कभी हलाक ना करना, जो तुम्हें आदत पड़ी हुई थी जो तुम्हारे रूटीन रमजान में था वही रूटीन गैर रमजान में भी डालने की कोशिश करें, गैर रमजान में भी कोशिश करें कि तुम अल्लाह के लिए वक्त निकाल सको, नमाजों के लिए वक्त निकाल सको, कुरान के लिए वक्त निकाल सको, दीनी कामों के लिए वक्त निकाल सको, क्योंकि वल आखिरतु खैरुन वअबका, आखिरत जो है ये बेहतर है
دنیاوی زندگی سے، آخرت تمہارے لیے خیر ہے، آخرت تمہارے لیے بھلائی ہے، وَأَبْقَى وہی باقی رہنے والی ہے، دنیاوی زندگی ختم ہو جائے گی۔ انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینہ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حتاما۔ اللہ کہتا ہے لوگوں یہ دنیاوی زندگی کے پیچھے پڑ کر تم اپنے آپ کو برباد نہ کرو، اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو، اپنے اللہ کو ہمیشہ تم یاد رکھو۔ اسی لیے انسان کو ہمیشہ اللہ رب العالمین سے جڑ کر رہنا چاہیے، اللہ کی عبادت اپنی پوری زندگی کرنی چاہیے، اور انسان اپنا محاسبہ کرتا ہوا زندگی گزارے، یہ سوچے کہ میں نے جو عبادتیں کی ہیں کیا وہ عبادتیں قبول ہوئی ہیں، کیا میرے اندر کچھ چینجز آئے ہیں، رمضان گزر گیا اس کے بعد میرے اندر کیا تبدیلی آئی، کیا میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، کیا میں نے دھوکہ دینا چھوڑ دیا، کیا میں نے غداری کرنی چھوڑ دی، کیا میں نے دوسروں کے مال کو ہڑپ کرنا چھوڑ دیا۔ ہر ایک اپنے آپ سے محاسبہ کریں، کیونکہ رمضان میں جو ہم نے عبادتیں کی، رمضان ہمیں یہی تعلیم دے کر گیا کہ تمہیں ٹرین کیا گیا کہ تمہیں کس طریقے سے زندگی گزارنی ہے، تمہیں ایک مومنانہ زندگی گزارنی ہے۔ اگر وہ نہیں گزار پا رہے تو اس کا مطلب رمضان کی عبادتیں اثر نہیں کر رہی ہیں۔ اسلاف کہا کرتے تھے کہ رمضان کے بعد اگر انسان اللہ سے دور ہو گیا تو سمجھو کہ اس کی عبادتیں بھی قابل قبول نہیں ہو سکی ہیں۔ اور دوسری چیز، نیکیوں کی حفاظت کی جائے، نیکیاں جو ہم نے کی ہیں ان نیکیوں کو سیو کرنا، ان نیکیوں کو حفاظت کرنا ایک مومن کی نشانی ہے، کیونکہ ہم نے رمضان میں کتنی محنت کر کے، اتنی تکلیف دے، اتنی گرمی کی شدت کے باوجود بھی ہم نے بہت ساری نیکیاں کی، اگر وہ نیکیاں ضائع ہو گئیں تو ہم سے بڑا بدنصیب کوئی نہیں ہوگا۔ تو ان نیکیوں کی حفاظت کرنا میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے۔ اور جس طرح ہم صدقات و خیرات غیر رمضان میں کرتے تھے، رمضان میں جو کرتے تھے وہی غیر رمضان میں بھی ہمارا معمول ہونا چاہیے، اور گناہوں سے جیسے رمضان میں بچتے تھے اسی طریقے سے مجھے اور آپ کو بچنا چاہیے۔ راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، کیا پوچھا، اتدرون من المفلس، کہ اے میرے صحابہ بتلاؤ کہ مفلس کون ہے، تم میں مفلس غریب کون ہے، مفلس قلاش کون ہے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کہا، قالوا المفلس فینا من لا درہم لا ولا متاع یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں مفلس وہ ہیں، ہم میں غریب وہ ہیں جس کے پاس نہ تو دینار ہو اور نہ ہی درہم ہو اور نہ ہی دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہو، اتنا غریب ہو کہ نہ تو دینار ہیں نہ ہی درہم ہیں اور دنیاوی زندگی کا متاع اس کے پاس نہ ہو، ایسا شخص مفلس ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان المفلس من امتی یأتی یوم القیامہ، یقینا مفلس وہ شخص ہے جو قیامت کے دن وہ آئے گا، قیامت کے دن جب وہ آئے گا، یأتی یوم القیامتی، جب اسے لایا جائے گا، بصلاۃ، وہ اپنے نمازوں کے ساتھ آئے گا، اس کے پاس بہت ساری نمازیں ہوں گی، اس نے رمضان میں لمبی لمبی رکعتیں پڑھی ہوں گی، رمضان ہو یا غیر رمضان بہت ساری عبادتیں کی ہوں گی، وصیام، اور روزے رکھے ہوں گے، اس نے بہت سارے روزے رکھے ہوں گے، رمضان کے مکمل 30 روزے اس نے پورے کیے ہوں گے، وزکات، اور اس نے زکات ادا کیا ہوگا، اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوگا، لیکن ویأتی قد شتم هذا، لیکن وہ شخص نے کسی کو گالی دی ہوگی، اس نے اپنے زبان سے کسی کو تکلیف پہنچایا ہوگا، ویأتی قد شتم هذا، اس نے دوسروں کو گالیاں دی ہوں گی، وقذف هذا، اور دوسروں پر الزام تراشی کی ہوگی، دوسروں پر الزام تراشی کرنا یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، وہ نیکیوں تو لے کر آئے گا لیکن وقذف هذا، وہ دوسروں کے اوپر الزام تراشی کیا ہوگا، واکل مال هذا، اور وہ شخص فلاں شخص کا مال کھا گیا ہوگا، فلاں کے مال کو ہڑپ کر لیا ہوگا، وسفك دم هذا، اور کسی کا خون بہایا ہوگا، کسی کو قتل کیا ہوگا،
کسی کو قتل کر دیا مار دیا ہوگا. پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا وضرب هذا, اور وہ شخص نے کسی پر ہاتھ اٹھا دیا یا اپنے بل بوتے پر, اپنی طاقت پر, اپنی مالداری پر دوسروں پر ظلم کر گیا, اپنے مال کی وجہ سے, اپنی انانیت کی وجہ سے ظلم کر گیا. پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا فیعطى هذا من حسناتی وهذا من حسناتی, ایسے شخص کی نیکیوں کو اٹھا کر جس پر اس نے ظلم کیا, گالیاں دی, جھوٹ بولا, فلا فلا کیا, اس شخص کو دے دیا جائے گا. جس شخص پر ظلم ہوا اس کو اس کی نیکیاں دے دی جائیں گی. حالانکہ وہ جب آیا ہوگا اس کے پاس بہت ساری نمازیں بھی ہوں گی, روزے بھی ہوں گے, زکوٰۃ بھی ہوگی, لیکن اس کے روزوں کو, نمازوں کو, زکوٰۃ کو, جو بھی عبادتیں ہوں گی وہ عبادتیں اٹھا کر آگے والے کو دے دی جائیں گی. پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا وَهَذَا فَإِنْ فَنِيَتْ حَسَنَاتُ, جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی, جب اس کی نیکیاں ختم ہوں گی تو اللہ کے نبی نے فرمایا قبل ففنیت حسناتو قبل ان یعتا ان یقضا ما علی اخذ من خطایاہم فطرحت علی ثم طرح فی النار, پھر اس پر اس کے گناہ کو لاد دیا جائے گا. جس پر اس نے سب غلط کام کیا ہوں گے اس پر اس کے گناہ کو اس کے اوپر لاد دیا جائے گا. پھر اخذ من خطایاہم فطرح علی, پھر اس شخص کو اٹھا کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. فطرح فی النار, اسے جہنم کے اندر اسے ڈھکیل دیا جائے گا, ڈال دیا جائے گا. یہ مسلم شریف کی روایت ہے اور اسی طریقے سے امام ترمذی رحمہ اللہ نے بھی اس روایت کو پیش کیا ہے. تو ہمیں ان تمام برائیوں سے اپنے آپ کو بچا کر نیکیوں کی حفاظت کرنی ہے. رمضان میں جو نیکیاں کی اس کی حفاظت ضروری, اگر حفاظت نہیں ہوئی تو نمازیں بھی چلی گئیں, روزے بھی چلی گئے, زکوٰۃ بھی چلی جائے گی. انسان جو ہے ہمیشہ سوچے کہ میں نے جو نیکیاں کی اس کی حفاظت. اسلاف کے حالات ایسے تھے کہ وہ نیکیاں کرنے کے بعد اللہ کے سامنے رویا کرتے تھے, اللہ کے سامنے گڑگڑایا کرتے, اللہ میں نے عبادت تو کر لی, اللہ میں نے نمازیں تو پڑھ لی, اللہ میں نے حج تو کر لیا, زکوٰۃ تو دے دیا, لیکن اللہ اب تو میرے ان اعمال کی حفاظت کرتے ہوئے ان اعمال کو قبول فرما. یہ اللہ سے ہمیشہ دعائیں کرنی چاہیے. اور اسی طریقے سے ایک اور چیز, اعمال صالحہ پر مداومت ہونی چاہیے. اعمال صالحہ پر مداومت ایک مومن کی شان ہے. اگر مداومت نہیں ہے, مداومت کسے کہتے ہیں؟ مداومت کہتے ہیں کہ انسان رمضان میں 10 رکعت نفل پڑھتا تھا یا 8 رکعت نفل پڑھتا تھا, 4 رکعت اپنے سے نفل پڑھتا تھا, وقت نکالتا تھا, تو ان چیزوں کو وہ کنٹینیو کرے, ان وہ اعمال کو وہ برابر کرتا جائے. ایسا نہیں کہ صرف رمضان میں کیا یا جمعہ میں کر لیا یا کبھی کسی اور خاص دن میں کر لیا تبھی وہ چیز جو ہے اس کے دماغ میں آئی. اگر ایسا ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اللہ کو صرف لمٹ میں یاد کیا. اللہ تعالیٰ بھی کیا کر دے گا, اس کے لیے اتنی ہی چیزیں فکس کر دے گا جتنی کہ وہ عبادتیں کرتا ہے. اس لیے انسان کو ہمیشہ اعمال پر مداومت برتنی چاہیے. اعمال پر ایسی مداومت ہو کہ اگر وہ 2 رکعت بھی پڑھتا ہو تو کنٹینیو غیر رمضان میں بھی 11 مہینے بھی وہ کیا کرے, ان نمازوں کو پڑھا کرے, ان سنتوں کو, ان نفل کو پڑھا کرے. اور اسی طریقے سے جیسے وہ روزے رکھتا تھا تو اب آنے والے دنوں میں, جیسے بھی شوال کا مہینہ, ان مہینوں میں بھی وہ جو شوال کے 6 روزے, ان روزوں کو پورا کرے, ان روزوں کو وہ پورا کرے اور وہ ان روزوں کی عادت ڈال لے گا, تو پھر شوال کے آگے جو دوسرے مہینے آ رہے ہیں ان مہینوں میں بھی پیر کا روزہ اور جمعرات کا روزہ اگر وہ اس پر عادی بن چکا ہے, اس کی مداومت ہو چکی ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کو کنٹینیو کرے. کنٹینیو کرے گا تو کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کے اندر وہ اعمال کرنے کی توفیق دیتا جائے گا. انسان جو ہے اللہ رب العالمین سے چیزیں اگر ایک کام کرنے لگتا ہے اللہ تعالیٰ توفیق بھی دے دیتا ہے. پھر آگے فرمایا غریبوں کی مدد. جیسے ہم سمجھتے ہیں کہ صرف رمضان میں غریبوں کی مدد کی جائے تو ہمیں ثواب ملے گا, غیر رمضان میں بھی جیسے ہم رمضان میں نیک کام کرتے تھے, ہم جو ہے غیروں کو کھلاتے تھے, غریبوں کو دیتے تھے, تو غیر رمضان میں بھی یہ عمل ہونا چاہیے. غیر رمضان میں بھی ان کا
کا خیال ہونا چاہیے، یتیموں کا، بیواؤں کا، مسکینوں کا۔ صرف رمضان میں کچھ دے دیا، پھر 11 مہینے وہ ایسے پریشان حال ہیں، ایسا بالکل نہ ہو۔ اللہ نے جتنی استطاعت دی، جتنی طاقت دی، اللہ رب العالمین اس کے اندر جو ہے برکتیں نازل کرتا ہے۔ انسان کو یہ عمل کرنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے ایک مسلمان کو غریبوں کی خصوصی مدد، چاہے وہ رمضان ہو یا غیر رمضان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی حدیث کے اندر اس پر خاص توجہ دلائی کہ ایک مسلمان کو غریبوں کی خاص مدد کرنی چاہیے، صرف رمضان میں نہیں بلکہ غیر رمضان میں بھی اگر تم وہ عمل کرتے رہو گے، اللہ تعالیٰ تمہاری کمائیوں میں برکتیں دیتا رہے گا۔ اس لیے جن ممالک میں اس پر عمل کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ان ممالک کو اتنا دے رہا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ تو میرے اور آپ کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم غریبوں میں کیا کریں، جو امداد ہم رمضان میں کرتے تھے اس کو خاص طور سے انجام دیں۔ راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المسلم اخ المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، لا یظلمہ ولا یسلمہ، وہ کسی اس پر کسی طرح کا وہ ظلم نہیں کرتا ہے، کسی طرح کا اس پر ظلم نہیں برتتا ہے۔ ایک بھائی دوسرے بھائی کا جو حق بنتا ہے اس حق کو پورا پورا دیتا ہے، اس پر ظلم زیادتی نہیں کرتا، اس کے اوپر ظلم نہیں کرتا، ولا یسلمہ، اور اسی طریقے سے اپنے مسلمان بھائی کو کسی پر چھوڑنے دیتا ہے۔ مثال کے طور پر کچھ مسلمان اگر پریشان ہو، کچھ مسلمانوں پر اگر تکلیف آ گئی تو اس کو چھوڑ کر بھاگ گیا، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو پریشانی میں چھوڑ کر بھاگتا نہیں ہے۔ پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا، من کان فی حاجت اخی خیر اللہ فی حاجتی، کہ جو کوئی شخص اپنے بھائی کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں لگتا ہے، جو کوئی غریبوں کی، یتیموں کی، بیواؤں کی، مسکنوں کی مدد میں لگا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں لگ جاتا ہے۔ کان اللہ فی حاجتی ہی، اس کی جو پریشانیاں رہتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ پریشانیاں دور کر دیتا ہے۔ پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ومن فرج عن مسلم کربہ، جو کوئی شخص کسی مسلمان سے کوئی تکلیف کو دور کر دے، کوئی مسلمان سے کسی تکلیف کو دور کر دیا، کسی مصیبت کو، کسی پریشانی کو دور کر دیا، فرج اللہ عنہ بها کربۃ من کرب یوم القیامہ، اللہ تعالیٰ قیامت کی پریشانیوں میں سے ایک پریشانی کو اس کے اوپر سے دور کر دے گا۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں انسان دنیا میں صرف ایک پریشانی کو دور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کی، کیا کہا اللہ کے نبی نے، فرج اللہ عنہ بها کربۃ من کرب یوم القیامہ، قیامت کا عالم تو ایسا عالم ہوگا کہ انسان پسینے میں ڈوب رہا ہوگا، ایسے وقت میں یہ جو تم دنیا میں دوسروں کی تکالیف کو دور کیے ہوں گے، دوسروں کی مدد کیے ہوں گے، غریبوں کی، یتیموں کی مدد کیے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، اس وقت اس پریشانی کو دور کر دے گا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، تم ہمیشہ پوری زندگی ہمیشہ جتنا تم سے ہو سکتا ہے اس کی مدد کیا کرو۔ پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال کے 6 روزوں کے تعلق سے بہت اہمیت کے ساتھ بتلائی۔ راوی حدیث حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ ہیں، کیا کہتے ہیں کہ عن ابی ایوب انصاری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ثم تبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر، جو کوئی شخص رمضان کے روزے رکھ لے، جیسے ہم اور آپ نے روزے رکھے، رمضان کے روزے مکمل رکھنے کے بعد، ثم اتبعه 6 من شوال، شوال کے 6 روزے اگر کوئی شخص رکھ لیتا ہے، شوال کے 6 روزے بھی شوال کے مہینے میں رکھ لیتا ہے، تو کان کا صیام الدہر، اس شخص کو پورے سال روزہ رکھنے کا ثواب دیا جاتا ہے، پورے سال روزہ رکھنے کا ثواب۔ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ نے سورہ انعام میں کیا کہا، من جاء بالحسنات فله عشر امثالیہ، اگر کوئی ایک نیکی کرتا ہے تو اس نیکی کو فله عشر امثالیہ، ہم اس نیکی کو 10 گنا بنا دیتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان 30 روزوں کی وجہ سے،
30 جو روزے جو ہوتے ہیں وہ ایک روزہ 10 کے برابر 300 روزوں کا ثواب اللہ رب العالمین دے دیتا ہے. پھر جب انسان یہ 6 روزے رکھ لیتا ہے تو ان 6 روزوں کے 60 دن یعنی 360 دن روزہ رکھنے کا ثواب دیا جاتا ہے. اب اس میں ایک مسئلہ یہ آتا ہے کہ جو عورتیں یا جو مرد حضرات, کیونکہ عورتوں کے کئی روزے چھوٹ جاتے ہیں ان کی ماہواری کی وجہ سے یا ان کی ضرورت کی وجہ سے وہ چھوٹ جاتے ہیں, تو پہلے ان کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ چھوٹے ہوئے روزوں کو پہلے مکمل کریں, اس کے بعد وہ روزہ شوال کے رکھیں. ایسا نہ ہو کہ پہلے نفلی رکھ لیں بعد میں فرائض کی قضا کریں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. بلکہ جو رمضان کے فرض روزے چھوٹے ہیں, خاص طور سے عورتیں جو رمضان کے فرض روزے ان سے قضا ہو گئے, چاہے وہ رضاعت کی وجہ سے ہو چاہے وہ کسی اور مرد عرض کی عرض کی وجہ سے ہو, تو عورتوں کو ضروری ہے کہ پہلے وہ قضا کر لیں پھر اس کے بعد وہ شوال کے روزے رکھیں. اور مرد حضرات میں بھی جو لوگ کبھی سفر کی وجہ سے یا کبھی کسی مرض کی وجہ سے بیماری کی وجہ سے ان سے روزے چھوڑ گئے, تو پہلے وہ قضا کریں گے بعد میں جو شوال کے روزے ہیں وہ روزے مکمل کیے جائیں گے. اور شوال کے روزوں کے تعلق سے ایک اور بات بتلاتا چلوں کہ شوال کے روزے کنٹینیو رکھنا بھی جائز ہے. اور اگر کوئی شخص یہ کرتا ہے کہ ایک روزہ رکھا اور 2 دن چھوڑ دیا, پھر ایک روزہ رکھا پھر 4 دن چھوڑ دیا, اگر ایسا رکھ کے بھی 6 دن مکمل کرتا ہے تب بھی جائز ہے. لیکن انسان کو ان روزوں کا اگر وہ اہتمام کر لے, اللہ رب العالمین اس کی پوری زندگی پورے سال کے روزے رکھنے کا اللہ رب العالمین اسے ثواب عطا کرتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین جو کچھ بھی ہم نے رمضان کے مہینے میں عبادتیں کی ہیں, اے اللہ ان عبادتوں کو قبولیت کا درجہ نصیب فرما, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرما, اے اللہ ہمیں عبادت تو کر لیتے ہیں لیکن اے اللہ اس میں بہت ساری کمیاں رہ جاتی ہیں, اے اللہ تو ان کمیوں کو دور فرما, اے اللہ ان اعمال کے بدولت ہمارے گناہوں کو دور فرما, اے اللہ ہماری زندگیوں میں سکون نصیب فرما, اے اللہ ہماری کمائیوں میں برکتیں نصیب فرما, اے اللہ جو لوگ بیمار ہیں اے اللہ تو نے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما, اے اللہ جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے اے اللہ تو نے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما, اے اللہ جن کے والدین اس دنیا میں موجود ہیں اے اللہ تو نے انہیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما, اے اللہ جہنم کے عذاب سے بچا, اے اللہ جہنم کے ہلاکیوں سے بچا, اے اللہ قبر کے عذاب سے بچا, اے اللہ ہمیں ایسے رمضان بار بار نصیب فرما, اے اللہ ہماری زندگیوں میں عبادت کے موقع نصیب فرما, اے اللہ ہم نے بہت ساری کوتاہیاں کی ہوں گی ہمارے روزوں میں بھی بہت ساری کوتاہیاں ہوئی ہوں گی, اے اللہ ان تمام کو قبولیت کا درجہ نصیب فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.